सऊदी हुकूमत ने इस साल उम्रा मुकम्मल खोल दिया है और आज तो उन लोगों ने जो वैक्सीन का एक रद्दअमल उन लोगों ने शुरू किया था कि जो वैक्सीन उन लोगों ने करवाई है वो उम्रा और हज करवा सकेंगे, लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह बग़ैर वैक्सीन के भी हरम शरीफ में दाखिले की पाबंदी ख़त्म कर दी गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हिदायतुर्रहमान होती एक मुताबिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जिस तरह सामीन नाज़रीन आपको पता है कि हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो हज बैतुल्लाह की सआदत हासिल करे, चूँकि ये जो फ़राइज़ है उनमें भी ये 5 नंबर पे है, तो हज का फ़र्ज़ का हुसूल हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है। हमारे साथ मारूफ हज टूर ऑपरेटर जो कि कारवान अब्दुर्रहीम हज टूर ऑपरेटर के चीफ एग्जीक्यूटिव है अलहाज सरबियान खान मौजूद है। पाकिस्तान में इस वक्त जो हज टूर ऑपरेटर की तादाद है वो 804 है। कारवान अब्दुर्रहीम हज टूर ऑपरेटर 2007 से रजिस्टर है और ये 2004 से काम कर रही है। जो हुज्जाज कराम है उसकी खिदमत के लिए कोशां है। पाकिस्तान में इस वक्त टूर ऑपरेटर को क्या इश्यूज़ है, इस वक्त क्या मसाइल है, और उम्रे तो माशाल्लाह अब खुल चुके हैं। वहाँ पे सऊदी हुकूमत जो सऊदी वज़ारत मज़हबी अमूर है वो इस हवाले से क्या इक़दाम उठा रही है, जो हज बैतुल्लाह की सआदत जो ख्वाहिशमंद है हज खाना काबा खोलने के हवाले से क्या इक़दाम उठा रहे हैं। हम इनसे पूछेंगे अलहाज सरबियान खान से कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है और जो हुज्जाज कराम है जो ख्वाहिशमंद है इनके लिए क्या खुशखबरी है। तो चलते हैं अलहाज सरबियान खान की तरफ और उससे पूछते हैं कि इस वक्त क्या सूरत हाल है वहाँ पे सऊदी अरब में, और पाकिस्तान की जो मजहबी उमूर की जो वजारत है वो इस सवाल से क्या इक़दाम उठा रही है। सरबियान खान, जो मैंने अपनी तमहीद में जो इशूज़ आइडेंटिफाई किए, तो आप सबसे पहले अपना तारुफ़ कीजिए, अपना टूर ऑपरेटर आपकी जो कारवान अब्दुर्रहीम हज टूर ऑपरेटर है, इसके हवाले से हमें मुख्तसरन आगाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपकी मीडिया की तवस्सुत से और आपकी मीडिया का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप लोगों ने हमें मौका दिया कि हम हज और जो मुश्किलात और जो साल 2022 के लिए हज का इंतज़ामी उमूर जो हैं उसके बारे में लोगों को आगाह करें। अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी हुकूमत ने इस साल उम्रा मुकम्मल खोल दिया है और आज तो उन लोगों ने जो वैक्सीन का एक रद्दअमल उन लोगों ने शुरू किया था कि जो वैक्सीन उन लोगों ने करवाई है वो उम्रा और हज करवा सकेंगे, लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह बग़ैर वैक्सीन के भी हरम शरीफ में दाखिले की पाबंदी ख़त्म कर दी गई और वही पुराना सिस्टम जिस तरह पुराना निज़ाम था उसी तरह वहाँ पे निज़ाम को बहाल कर दिया। इस साल अल्हम्दुलिल्लाह सऊदीया गवर्नमेंट 21 मार्च से 23 मार्च तक मक्का मुकर्रमा में हज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कर रहा है। उसमें तमाम ममालिक के जो वज़ीर हैं और जो वज़ारत मज़हबी अमूर से रिलेटेड लोग हैं उनको मदऊ किया गया है। पाकिस्तान से अल्हम्दुलिल्लाह वज़ीर मज़हबी अमूर, सेक्रेटरी वज़ारतुल हज मज़हबी अमूर और इसके साथ होप के चंद नुमाइंदों को शिरकत की दावत दी गई, जिससे KPK से मसूद शिनवारी साहब, इस्लामाबाद से नसीर मुग़ल साहब और KP चेयरमैन फैसल सबूरी साहब को मदऊ कर दिया गया। उन लोगों के इंशाअल्लाह तरीक़ाकार ये है कि इस साल हज तो होगा और वसी पैमाने पर होगा इंशाअल्लाह बिज़निल्लाह। और हज में उन लोगों ने कोटा सिस्टम रखा हुआ है। अभी तक हमारे इल्म के मुताबिक 20% कोटा जो है वो ख़ारिजी ममालिक के लिए मुख्तस कर दिया गया है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान का 40,000 बन रहा है। लेकिन हमारा वज़ीर मज़हबी अमूर जो है उसकी कोशिश यही है कि इससे ज़्यादा से ज़्यादा कोटा हमें मिल जाए और बहुत से लोगों को हम मुस्तफ़ीद कर लें, क्योंकि आपके इल्म में है कि 2 साल से हज मुसलसल नहीं हो गए और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान से हुज्जाज कराम और उम्र के ज़ायरीन की तादाद सब ममालिक से ज़्यादा है। लोग जो है वो बेचैन भी हैं और तड़प भी रही है, क्योंकि हरम के साथ मोहब्बत का उनका वालिहाना अक़ीदत का वो अब भी इसी तरह कायम है। तो इंशाअल्लाह बिज़निल्लाह वज़ारत मज़हबी अमूर की कोशिश को देख लेते हैं कि इस साल हज जो है वो कितने लोगों का कोटा पाकिस्तान को 23 तारीख़ तक मिल जाएगा। वो लोगों के लिए वाज़ेह हो जाएगा कि पाकिस्तान से कितने हुज्जाज कराम इंशाअल्लाह बिज़निल्लाह सफ़र कर सकेंगे। लेकिन होप से और वज़ारत मज़हबी अमूर से हमें उम्मीद है कि वो इस कोटे को बढ़ाएगा।
جس طرح سعودیہ تعلیمات کے مطابق ان لوگوں نے جس طرح عمرہ کھول دیا، یعنی بالکل انلمیٹڈ. ابھی تقریباً ان لوگوں کے جو فگر آ گئے تو 2 مہینوں میں تقریباً 6 لاکھ ویزے سعودی گورنمنٹ نے ایشو کیے. اور رمضان مبارک کے لیے انہوں نے حرمین شریفین کو مکمل کھول دیا. جس طرح پرانا نظام تھا وہاں پہ افطاری کا اور سحری کا نظام بھی اسی طرح بحال کر دیا. فاصلے کا جو نظام تھا وہ بھی ختم کر دیا. تو ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ باذن اللہ حج کے لیے بھی اسی طرح انتظامات کریں گے اور اسی طرح پرانے سسٹم کے مطابق وہ حجاج کرام کی تعداد بھی بڑھائیں گے. سرور خان صاحب، آپ نے چونکہ وزارت مسجد نور کی جو کاوشیں ہیں، جو کوشش ہے، اس کو بھی سراہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چونکہ رمضان سر پہ ہے اور انشاءاللہ 10-15 دن بعد رمضان ہوگا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پرانی روٹین ہے، جو پہلے سے لوگ خانہ کعبہ میں وہاں پہ رمضان کے جو مہینہ تھا وہ گزارا کرتے تھے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ دوبارہ وہی چہل پہل، وہی رونقیں دوبارہ بحال ہوں گی؟ انشاءاللہ باذن اللہ، کیونکہ سعودی گورنمنٹ نے تو یہی اعلان کیا ہے کہ جس طرح پرانا نظام تھا اور اب بھی اسی طرح ہے. اگر آپ خود دیکھ لیں تو الحمدللہ حرمین شریفین اور مطاف بالکل کھول دیا گیا ہے تمام حجاج کرام کے لیے. اور سعودی گورنمنٹ نے واپس اسی طرح اعلان کیا ہے جس طرح افطاری اور سحری کا نظام تھا. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے، کیونکہ 2 سال پہلے اگر آپ دیکھ لیں تو جس طرح نظام بنا ہوا تھا، ہر ایک بندہ اور ہر ایک مسلمان رو رہا تھا، کیونکہ حرمین شریفین کا اور خاص کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کے مبارک پہ سلام اور حاضری کی بالکل وہ نظام درہم برہم یعنی بالکل ختم ہو گیا تھا. وہاں پہ جانے کے لیے آپ کو ایک اجازت نامہ لینا پڑتا تھا. الحمدللہ وہ سعودیہ حکومت نے ختم کر دی اور جس طرح پرانا نظام تھا سلام کرنے کا اسی طرح ہے الحمدللہ. اور انشاءاللہ اس رمضان میں جس طرح ان لوگوں نے افطار اور سحری اور واپس یعنی 20 تراویح کا اہتمام کر دیے. اگر آپ پچھلے سال دیکھ لیں تو 8 رکعت کی تراویح پہ وہ اکتفا کر رہے تھے. انشاءاللہ اس دفعہ وہی پرانا نظام، وہی ختم القرآن اور وہی 29 رمضان پہ ختم القرآن ہوگا انشاءاللہ. بالکل پروگرام کی اختتام کی طرف بڑھیں گے. چونکہ آپ نے پہلے اپنے جو الفاظ سے آپ نے ان میں بتایا تھا کہ چونکہ یہ 2 سال بعد کھول رہا ہے اور یہ مسلمانوں کی خوش قسمتی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فضل ہے، تو آپ یہ بتائیں کہ وزارت مذہبی امور تو سرکاری طور پر حجاج کرام کو جو سہولیات ہے یا اس کو جو فیسلٹیز ہے وہ اقدامات اٹھائیں گے. آپ کی جو ہوپ تنظیم ہے جو کہ پرائیویٹ حج ٹور آپریٹر کی ایک منظم اور یہ ایک الیکٹڈ تنظیم ہے، تو آپ کی کیا اس حوالے سے کچھ پلاننگ ہے کہ حجاج کرام کو آپ کیا کیا فیسلٹیز دیں گے اور کیا کیا پیکیج دیں گے کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑا کرم ہوگا؟ سعودیہ گورنمنٹ کی طرف سے پاکستان دنیا میں 3 نمبر پہ بہترین سروسز میں شمار کیا جاتا ہے اور اس کی سب سے زیادہ کریڈٹ جو ہے وہ ہوپ کو ملتی ہے، کیونکہ ہوپ نے ایک ایسا نظام وہاں پہ مختص کر دیا ہے، رائج کر دیا ہے کہ حجاج کرام کی جتنی تکالیفیں ہیں وہ ود ان دا ٹائم آن دا اسپاٹ وہ حل ہو جاتا ہے. یہ نہیں کہ اس کو مشکلات ہوتے ہیں اور وہ واپس آ کے شکایات لکھیں گے، اس طرح نظام نہیں ہے. الحمدللہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ حجاج کرام کو جب تکلیف پہنچ جاتی تھی وہ پاکستان آ کے شکایت کر لیتا. یہ ہوپ کی تنظیم جب بنی ہے تو انہوں نے یہ نظام بالکل ختم کر دیا ہے. جب حجاج کرام کو جو تکلیف پہنچ جاتی ہے اسی وقت اس کے ہاں پہنچ جاتے ہیں اور اس کی وہ تکلیف کو منیمائز اور ختم کرنے کی کوشش کر لیتا ہے. اور اس دفعہ حکومت کو جو کوٹا مل رہا ہے وہ تو بہت کم ہے، کیونکہ وہ اگر حجاج ہوپ میں اور گورنمنٹ میں تقسیم کرنا شروع کر دیں تو میرے خیال میں 20-20 ہزار کا کوٹا تقسیم ہو جائے گا، جو کہ دونوں کے لیے نامناسب اور بہت مشکل ہوگا کہ وہ کس طرح اس کو مینیج کریں. تو ہوپ کے تھرو ہم اس سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ وہ گورنمنٹ سے اس پہ بات چیت کر لیں، کیونکہ 2 سال ہو گئے ہمارے اور پرائیویٹ سیکٹر کو جتنا نقصان ہو گیا ہے اس میں سے، کیونکہ ان کے دفاتر کا خرچہ، ان کے ساتھ جو کچھ بھی ہے تو یہ اسٹاف وغیرہ کا، تو اگر یہ کوٹا جو ہے جو بہت کم مل رہا ہے پاکستان گورنمنٹ کو، اگر یہی کوٹا وہ صرف پرائیویٹ حجاج کرام کو مہیا کرے، کیونکہ گورنمنٹ کے لیے 20,000 حجاج کرام کو مینیج کرنا کافی مشکل ہے، کیونکہ اس کے لیے بھی وہی انتظامات کرنا ہے، وہی اسٹاف بھیجنا ہے سعودی عرب کے لیے، ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوگا. تو ہماری ایک درخواست ہوگی ہوپ کی وساطت سے کہ وہ یہ کوٹا جو ہے یہ پرائیویٹ سیکٹر کو پرووائڈ کر لے اور وہ اس کو مینیج کروا دے، اس کی سپرویژن کروا دے منسٹری آف ریلیجیس افیئر،
اور ہوپ جو ہے کیونکہ ان کے 2 سال کی جو مشکلات ہے جو ان لوگوں نے برداشت کیے ان کے تھوڑا سا اس میں سے کمی ہو جائے گی. بڑے مہربانی الحاج سربلند خان آج ہمارے مہمان بنے تھے, چیف ایگزیکٹو کاروان عبدالرحیم حج ٹور آپریٹر. چونکہ جس طرح الحاج سربلند خان نے بتایا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑی نعمت ہے کہ جو خانہ کعبہ ہے وہ کھل گیا ہے اور اب رمضان مبارک کا بابرکت مہینے آنے والا ہے, اور انہوں نے کھل کے وہ تمام تر پابندیاں جو سوشل ڈسٹینسز پہ مبنی تھی یا جو ویکسینیشن کے حوالے سے تھی وہ اٹھا لی ہے. اور یہ مسلمانوں کے لیے خصوصاً مردان کے جو بسنے والے ہیں جو کہ حج کے خواہشمند ہیں, جو عمرہ کے خواہشمند ہیں, ان کے لیے بڑی خوش قسمتی ہے. اور جس طرح انہوں نے بتایا کہ وزارت مذہبی امور کی کوششوں کو بھی انہوں نے سراہا, تو یقیناً یہ نہ صرف حکومت پاکستان کے لیے بڑی کاوش ہوگی بلکہ جو ہوپ کے نمائندے ہیں ان کے لیے بھی بڑی اس کی کوشش ہوگی کہ وہ حجاج کرام کو زیادہ سے زیادہ فیسلٹیز دے, انہیں فیسیلیٹیٹ کرے اور ان کی خدمت کرے تاکہ اللہ پاک ان سے خوش ہو. انشاءاللہ دوسرے پروگرام میں نئے مہمان کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہدایت الرحمان ہودی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.